बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, बहुत सारे लोग शिकवे और शिकायतें करते नजर आते हैं कि हमारे घर में बरकत नहीं है, परेशानी का आलम है, हर तरफ मायूसी ही मायूसी नजर आती है। तो हम ऐसा क्या काम करें या कौन सा ऐसा अमल करें कि जिसके बरकत से हमारी ये परेशानियां दूर हो जाएं। तो इस वीडियो में इन परेशानियों से निजात का बेहतरीन नुस्खा बताया जा रहा है। ये नुस्खा है सूरह यासीन मुबारिका। मोहतरम नाजरीन, आप सूरह यासीन की बरक़ात जानकर हैरान रह जाएंगे। निहायत ही फजीलत और बरकत वाली सूरह मुबारिका है। इसकी तिलावत करने के इतने ज्यादा फायदे हैं कि एक ही नशिस्त में बयान करना नामुमकिन है। बहुत से ख़वातीनो हजरात ये कहते हैं कि हमें कोई अच्छा सा वजीफा बता दें, हमारे कामों में रुकावट है। यकीन करें कि जिन कामों के लिए आप दिन में बेशुमार और सैकड़ों वज़ाइफ करते हैं, अगर आप रोजाना सूरह यासीन की तिलावत करें तो उन सैकड़ों वज़ाइफ से कई गुना अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज का एक दिल होता है और कुरान का दिल सूरह यासीन है। तो सूरह यासीन कुरान का ऐसा दिल है जो लाखों दिलों के अंदर महफूज है। लाखों नहीं बल्कि करोड़ों दिलों का सुकून है। ये हमारी आंखों की जिला है, हमारी रूह की ग़िज़ा है, हमारी बीमारियों की शिफा है और हम सब के लिए ग़िज़ा भी है, दवा भी है और शिफा भी है। बहुत से मुसलमान सूरह यासीन को हिफ्स कर चुके हैं क्योंकि इतनी फजीलतों और बरक़ात वाला कोई और वजीफा नहीं जहां सूरह यासीन के बेशुमार फजीलतें हैं। तो चंद एक पेशे खिदमत हैं। नंबर 1, सूरह यासीन की रोजाना तिलावत करने वाले को कभी फाका नहीं आएगा, मोहताजी कभी नहीं आएगी। नंबर 2, सूरह यासीन मुबारिका की पाबंदी से तिलावत करने वाला दूसरों के सामने जलील नहीं हो सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको हमेशा सरबुलंद रखेगा। नंबर 3, इसका एक खास मौजज़ा ये भी है कि इसकी तिलावत करने वाला शख्स किसी बड़े से बड़े सख्त दिल इंसान या हाकिम के सामने भी जाएगा तो इस शख्स के लिए उसका दिल नरम हो जाएगा। इसका रोब अल्लाह ताला सामने वाले के सीने में डाल देता है। नंबर 4, बुजुर्गाने दीन ने लिखा है कि अगर कोई शख्स जंगल में रास्ता भटक जाए तो सूरह यासीन की तिलावत करे, उसे रास्ता मिल जाएगा। इसी तरह अगर कोई भूख की शिद्दत से बेहाल हो और खाने के लिए कुछ पास ना हो तो सूरह यासीन की तिलावत करने से अल्लाह पाक उसकी भूख खत्म फरमा देगा, क्योंकि ये ग़िज़ा भी है, रूहानी भी और जिस्मानी भी। नंबर 5, इसका सबसे बड़ा मौजज़ा और सबसे बड़ी फजीलत तो ये है कि सूरह मुबारिका की तिलावत करने वाले का खातिमा ईमान पर होगा और उसकी मौत आसान कर दी जाएगी और क़यामत के दिन सूरह यासीन अपने पढ़ने वाले की शिफात करवाएगी। यहाँ पर इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या भी पेशे खिदमत है। ये वाक़या इस तरह बयान किया गया है कि इमाम अहमद बिन हम्बल पर जब निज़ा का आलम तारी हुआ तो आपके मोतक़दीन, तुलबा और रिश्तेदार आपके पास मौजूद हैं। इमाम साहिब जो 3 लाख अहादीस मुबारिका अपने सीने में लिए हालत नज़ा में मुब्तला हुए तो शैतान आपके सामने आ गया। मोहतरम नाजरीन, ये बात याद रखें कि जब भी किसी इंसान पर नज़ा का आलम तारी होता है तो इसकी सख्ती और शिद्दत इस तरह से बयान की जाती है कि इंसान के लिए इंतहाई कठिन और सख्त तकलीफ और अजियत वाला मरहला होता है। और अगर उस वक्त इंसान के ऊपर एक मक्खी बैठ जाए तो हालत नज़ा में इंसान को यूं महसूस होता है कि जैसे एक पहाड़ उसके सीने पर रख दिया गया है। इसी तरह एक कतरा पानी उस शख्स के लिए एक दरिया के बराबर महसूस होता है। उस वक्त जब इंसान अपनी आसानी और राहत के लिए और तकलीफ से निजात के लिए सब कुछ करने के लिए आमादा हो जाता है तो शैतान लईन अपने हाथ में ठंडे मीठे खुशबूदार पानी का गिलास लिए उस शख्स के सामने आता है और उससे कहता है कि मैं तुझे आराम मुहैया करता हूँ और तुझे ये आबे शिफा पिलाता हूँ, बस तू एक छोटा सा काम कर दे और मुझे अपना रब मान ले तो मैं अभी तेरी तकलीफ रफा किए देता हूँ। जिंदगी और मौत सिर्फ और सिर्फ खुदाए बुजुर्गों बरतर के हाथ में है। लेकिन जब एक कच्चे ईमान वाला इंसान शैतान को किसी मसीहा के रूप में अपने सामने देखता है तो अपनी तकलीफ और कर्ब के बायस अपना ईमान खो बैठता है। बिल्कुल इसी तरह कि जैसे एक इंसान बीमारी से शिफा याबी के लिए किसी गैर मजहब इंसान से दम करवाने चला जाए या किसी मंदिर पर चढ़ावा चढ़ाने चला जाए या किसी शिरकिया अमल में मुलव्वस हो जाए, बिल्कुल ऐसे ही
جان کنی کے سخت تکلیف دہ عمل کے دوران بہت سے انسان بہک جاتے ہیں اور وہ شیطان کی بات مان کر اسے اپنا رب تسلیم کر لیتے ہیں۔ یوں ہی وہ یہ عمل کرتے ہیں تو شیطان وہ پانی کا برتن اپنے ہاتھوں سے اس کے سامنے توڑ ڈالتا ہے اور تالیاں بجاتے اور خوشی کے گیت گاتے ہوئے وہاں سے رخصت ہو جاتا ہے، اور یوں اس شخص کا خاتمہ کفر کی حالت میں ہو جاتا ہے۔ جب امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ پر نزع کا عالم طاری ہوا تو کچھ دیر یہ عالم طاری رہنے کے بعد اللہ کے حکم سے ایک بار پھر سے امام صاحب ہوش و حواس میں آ گئے اور طبیعت کے سنبھلنے پر اٹھ کر بیٹھ گئے۔ عزیز و اقارب کی جانب نظر دوڑائی جو آپ کے لیے آنسو بہا رہے ہیں۔ آپ کو بہتر حالت میں دیکھ کر آپ کے اقربا پوچھنے لگے کہ حضرت کیا معاملہ پیش آیا اور اب کیسے حالات ہیں؟ امام صاحب نے کہا کہ میں نے ابھی ابھی دیکھا کہ شیطان لعین ہاتھ میں پانی کا پیالہ لیے کھڑا ہے اور میری یہ کیفیت تھی کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں اس سے وہ پانی کا پیالہ لے لوں اور پانی پی کر اپنی پیاس بجھا لوں۔ اسی اثناء میں ایک خوبصورت نوجوان میرے سامنے آیا اور اس نے شیطان لعین کے چہرے پر مکے مار مار کر اسے وہاں سے بھگا دیا اور مجھ سے کہنے لگا کہ حضرت آپ بالکل پریشان مت ہوں، میں آپ کی حفاظت کے لیے یہاں موجود رہوں گا۔ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اس خوبصورت نوجوان سے پوچھا کہ تم کون ہو اور یہاں کیوں آئے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ حضرت میں قرآن پاک کا وہ دل ہوں جس کی آپ روزانہ تلاوت فرماتے ہیں، یعنی سورہ یاسین۔ محترم ناظرین، جس انسان کی موت ایمان پر ہو گئی تو اس کے تو وارے ہی نیارے ہیں، نہ قبر میں سوال و جواب اور نہ ہی حشر میں ذلت اور رسوائی کا سامنا۔ لیکن اس کے برعکس اگر خدا نہ خواستہ شیطان لعین اپنے مکر و فریب میں کامیاب ہو جائے تو پھر قبر میں بھی آگ ہی آگ اور حشر میں بھی جہنم کی سزا۔ اللہ اکبر۔ سورہ یاسین کے پڑھنے کا سب سے بڑا فائدہ جو انسان کے لیے ہے وہ خاتمہ بالایمان ہے۔ نمبر 6، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص صبح سویرے سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا تو اس کی تمام جائز ضروریات پوری کر دی جائیں گی۔ نمبر 7، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ جو انسان سورہ یاسین مبارکہ ایک مرتبہ پڑھے گا تو اسے 10 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ نمبر 8، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ جس نے رات کے وقت سورہ یاسین پڑھی اور سو گیا تو جب وہ صبح اٹھے گا تو وہ بخشا ہوا ہوگا۔ نمبر 9، اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایک بار سورہ یاسین پڑھے گا تو اس کے سابقہ تمام صغیرہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے، تو لہٰذا اس سورہ کو مرنے والوں کے پاس پڑھا کرو۔ نمبر 10، بزرگان دین سے ہی بیان ہے کہ جو شخص ہر روز نماز فجر کے بعد ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے کا معمول بنا لے تو وہ بہت جلد مخلوق خدا میں ہر دل عزیز بن جائے گا، اس کی عزت میں بے پناہ اضافہ ہوگا، مال میں برکت ہوگی، ہر قسم کی برائی چھٹ جائے گی، طبیعت میں نیکی کرنے کا رجحان پیدا ہوگا، شیاطین اور بلاؤں سے محفوظ رہے گا، بیماریوں سے شفا ملے گی۔ اگر بے اولاد ہے اور اولاد کی خواہش کرے گا تو نیک اولاد بھی اللہ کریم عطا فرمائے گا۔ نمبر 10، اگر کوئی شخص قید میں ہے تو اسے کثرت سے اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرتے رہنا چاہیے تو بہت جلد اسے قید سے رہائی ملے گی۔ نمبر 11، اگر کسی مرنے والے یعنی حالت نزع میں مبتلا شخص کے پاس بیٹھ کر اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کی جائے تو اس کی موت آسان ہوگی، موت کی سختیاں دور ہو جائیں گی اور اللہ تعالیٰ ضرور اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ نمبر 12، اگر کسی شخص کو کسی بھی قسم کی کوئی شدید حاجت درپیش ہو تو اسے چاہیے کہ 11 دن تک بلا ناغہ سورہ یاسین روزانہ ایک مرتبہ پڑھے تو اس کی مشکل جلد حل ہو جائے گی۔ نمبر 13، جس شخص کے والدین فوت ہو چکے ہوں یا دونوں میں سے کوئی ایک فوت ہو چکا ہو اور وہ شخص ہر جمعہ کے دن ان کی قبر پر بیٹھ کر سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا تو فرمایا گیا ہے کہ سورہ یاسین کے ہر حرف کے بدلے میں اس کے والدین کو 10 نیکیاں عطا کی جائیں گی۔ محترم ناظرین، ہم میں سے ہر ایک مسلمان کو چاہیے کہ ہر روز قرآن مجید کا کچھ حصہ تلاوت کرنے کا معمول بنا لے اور بہت سے دوسرے وظائف کے بجائے صرف سورہ یاسین کا معمول بنا لے تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے نیکیاں ہی نیکیاں ملیں گی، خطائیں معاف ہوں گی، رزق میں بے پناہ برکت کا نزول ہوگا، اولاد نیک اور فرمانبردار ہوگی
تمام جائز حاجات و مراد پوری ہوں گی اور سب سے بڑھ کر خاتمہ بالایمان ہوگا۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہم سب کو نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔